सऊदी अरब और अमेरिका के बीच दरार बढ़ती जा रही है। तेल उत्पादन में कमी का फैसला करके सऊदी अरब ने पहले ही अमेरिका को झटका दे दिया था, लेकिन उसके बाद भी सऊदी अरब रुका नहीं। अमेरिकी धमकियों के बाद सऊदी अरब और भी ज्यादा भड़क गया है। सऊदी अरब ने तो पश्चिमी देशों के खिलाफ जिहाद तक की बात कर डाली है। लेकिन अमेरिका के होश तब उड़े जब हाल ही में सऊदी क्राउन प्रिंस और प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान ने ब्रिक्स समूह में शामिल होने की इच्छा जता दी। जानकारी के लिए बता दें कि भारत ब्रिक्स समूह का संस्थापक देश है। भारत के अलावा ब्रिक्स में ब्राजील, रशिया, चाइना और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। लेकिन अब अमेरिका और सऊदी अरब के बिगड़ते रिश्तों के बीच भारत की जबरदस्त कूटनीति देखने को मिली है। सऊदी क्राउन प्रिंस और प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान अगले महीने यानी नवंबर को भारत आ रहे हैं। इस दौरान वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीएम मोदी ने उन्हें भारत आने का निमंत्रण दिया था, जिसे मोहम्मद बिन सलमान ने स्वीकार कर लिया है। बताया जा रहा है कि इंडोनेशिया के बाली में होने जा रहे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ान मिल्लत इस्लामी आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मरदूदों की नजीज़ हरकतों से, इन शैतानों की शैतानी से, इन मावलिंचरों की मावलिंची से, इन बदमाशों की बदमाशी से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ़्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरकेफ़ ये आपने सुना कुछ 1 मिनट 16 सेकंड का इसलिए रखा मैं, ताकि आप लोग उधर से का भी सुनना बहुत ज़रूरी है जो हालात बने हुए हैं। क्योंकि आज फिर एक तीसरी कोशिश की गई जो कि नाकाम साबित हुई, जो कि टेलीफोन पे बात हुई जो बिडेन की और मोहम्मद बिन सलमान की। एक सतह से बिल्कुल मोहम्मद बिन सलमान ने जितना जो था इनके दिल में वो सारे सुना दिया और उसकी औकात भी दिखा दी। और यहाँ तक कि जो है सो सिर्फ पेट्रोल देने की बात तो दूर की है, जिहाद करने की भी बात कर ली उन्होंने जिहाद करने की भी बात कर दी। सिर्फ अमेरिका के साथ ने जितनी सपोर्ट करेंगे अमेरिका को, जितने मुसलमानों के और इस्लामी देशों के ख़िलाफ़ है, उन सारों के साथ जिहाद करने की बात कर दी, जो कि एक काबिल लश्क बात है कि एक ऐसी हिम्मत दिखा रहा है एक हमारा भाई जो काबिल तारीफ़ है। भला हो कुछ भी, क्योंकि लेकिन होगा भी क्या, क्योंकि मेन चीज़ तुर्की रजब तैयब एर्दोगान सऊदीया के साथ है, ईरान सऊदीया के साथ है, रशिया सऊदीया के साथ है, कोरिया रशिया के साथ है। तो इन मुल्कों को अगरचे ताकत को देखा जाए, अमेरिका सामने नहीं ठहर सकता इनके, ये एक हकीकत है। और अमेरिका ने किया क्या अभी तक मुसलमानों के लिए क्या किया उसने, ये सारे चीज़ों को अगरचे हम हमारे दिमाग में लेके आए और सोचने पे मजबूर हो जाए, तो सिवाय एक गाली बने हुआ है अमेरिका मुसलमानों के लिए, सिवाय लूटना किसी तरीक़े से अरबों को लूट कर ये हालत कर दी। 25 साल से लूटते हुए आ रहा, गज़ू के टाइम से, इराक़ का सफाई के टाइम से, इराक़ को सफाया किया गया इराक़ का, उस टाइम से लूटते हुए आ रहा, जो कि बर्बाद कर चुका है। लेकिन इसका पेट अभी भी नहीं भरा, क्योंकि इधर से ही चलता है इसका, इसलिए हर तरीक़े से डराना धमकाना ये एक फ़ैशन बना लिया था उन्हें। लेकिन अब किसी तरीक़े से हमारे मुसलमान देशों को अक्ल भी आ रही है, समझ भी आ रही है, और इनकी ताकत का इनको ख़ुद अंदाज़ा हो रहा जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इनको दे रखी है, कि इनको पता चल रहा है कि इनके बग़ैर ये लोग नहीं चल सकते, ये लोग इनसे है, इनसे ये लोग नहीं है, यानी ये पता चल चुका है। इसीलिए अभी ये लोग अपनी जो ताकत है, अपना जो पावर है, अपना जो पैसा है, अपना जो पेट्रोल है, वो सही मायने में दिखा रहे हैं। इसी के साथ कुवैत ने भी 2 कदम आगे बढ़ते हुए मोहम्मद बिन सलमान को टेलीफोन कर ये कह दिया, बाबा तुम फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ इशारा दो, तुम्हारा इशारा हमारे लिए काफ़ी है। क्योंकि हम चाहते हैं कि
سارے جی سی سی نہیں بلکہ سارے دنیا میں امن و امان بنا رہے، ایک جہتی بنا رہے، ایک بنی رہے، لیکن جس طریقے سے انہیں ڈرا رہا دھمکا رہا، وہ اس کے اوقات اس کو دکھانا بہت ضروری ہو گیا کہ ہم عرب کر کیا سکتے ہیں۔ اگرچہ عرب اپنے پہ آ جائے تو ان کی اوقات کس طریقے سے دکھا سکتے ہیں، یہ سارے چیزیں دکھائی جا رہی ہے، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ اور کویت کے شیخ نواف الصباح نے تو کھلے طور پر امریکہ کو ایک چیتاونی بھی دے دی کہ اب تیرا کام اور تیرا ٹائم ختم ہو چکا ہے، اس لیے یہ تو بوکھلاہٹ کا شکار ہو گیا، جو چراغ بجھنے سے پہلے جس طریقے سے پھڑپڑاتا ہے ویسا پھڑپڑ آ رہا، دیوانے پنے کی کوئی حرکت اگرچہ کرا تو اس کا خمیازہ تیرے کو خود کو بھگتنا پڑے گا۔ اور اگرچہ ہم کچھ شروع کر دے، اگرچہ یہ شروع ہو جائے، اللہ نہ کرے ہو جائے، تو ہم رکنے والے نہیں ہیں، تیرے کو تیرے انجام تک پہنچیں گے، تیری اوقات ہم تیرے کو دکھائیں گے صحیح معنی میں کہ عرب ہوتا کیا ہے، مسلمان کسے کہا جاتا ہے، جہاد کسے کہا جاتا ہے، جہاد ہوتا کیا ہے، اس کے معنی اور اس کا کام تیرے کو صحیح معنوں میں دکھایا جائے گا۔ یہ سنتے ہی جو بائیڈن ایک دم پاگل کا حال ہو گیا ہوا ہے، اور اس کو اس وقت 3 بخار چڑھ چکا ہے، وہ بڑی پریشان حال میں ہے۔ اب انہیں استعمال کرتے ہوئے جو بائیڈن نے رجب طیب اردگان سے بھی بات کی ٹیلی فون پر، لیکن رجب طیب اردگان بھی یہی کہہ دیا اس کو صاف الفاظوں میں، جو تو نے جو بیج بویا تھا وہ فصلیں تیار ہو گئے، وہ کٹنے کا ٹائم آ گیا، آج تیرے کو تیری جو بچھایا ہوا جال تیرے کو مہنگا پڑ رہا، یہ چال تو نے چلی تھی جو اپنی چال میں پھنس چکا ہے، اسی لیے سوائے تیرے پاس ایک ہی چیز ہے، معافی مانگنا، اور رہے تیرے شرائط تیرے پورے نکال دے، ڈال لے پچھواڑ میں، انہوں تو نہیں بولے پچھواڑ میں ڈال لے، لیکن میں بول رہا ہوں جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ مسلمانوں کی طاقت اور مسلمانوں کا رتبہ اور مسلمانوں کی حیثیت اور وجود کا آج ساری دنیا کو پتہ چل چکا ہے۔ اسی لیے کہتے ہوئے آتے ہیں، جب اللہ کی لاٹھی چلے گی، جب اللہ رب العزت اپنے اس پہ آئیں گے تو ان کا کیا ہوگا۔ یہ لوگ جو اپنے آپ کو ایک ٹائم سے سپر پاور مانتے تھے اور سپر پاور سمجھتے تھے، اور ساری دنیا میں ان کا ہی دبدبہ ہے، ساری دنیا ان کی غلام ہے، جو چاہے یہ لوگ کر سکتے، رات کو دن، دن کو رات کہے تو بس یہ لوگ کہیں گے، ویسا نہیں ہے، اب ختم ہو چکا ہے۔ ابھی بچہ جانتا ہے سچائی کیا ہے، حقیقت کیا ہے، ان کی اوقات کیا ہے۔ تو اسی لیے چاہے سعودیہ ہو، چاہے کویت ہو، چاہے قطر ہو، چاہے بحرین ہو، چاہے عمان ہو، چاہے دبئی ہو، اب کوئی بھی اپنی منمانی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہاں کی شاپ، مین چیز وہاں کی پبلک جاگ چکی ہے، جان چکی ہے، تو اسی لیے یہ لوگ برداشت کرنے والے نہیں۔ ارے بھائی، 1 منٹ کے لیے ہمارے دیش کو نہیں برداشت کر رہے، جو جس طریقے سے جو گستاخی کی تھی ہمارے حضور پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی شان میں جو گستاخی کی تھی، وہ ملعونہ کے لیے جو ابھی تک لاپتہ ہے، ابھی تک اس کو گرفتار نہیں کیا گیا، حالانکہ سپریم کورٹ نے کھلے الفاظوں میں کہہ دیا، اس کے اوپر FIR تو ہوئے، لیکن اس کو ابھی تک بھی گرفتار نہیں کیا گیا، بلکہ اس کو چھپا کے رکھا گیا ہے۔ اگرچہ یہ لوگ چاہے تو کتنے ٹائم میں اس کو گرفتار کر سکتے، کتنا ٹائم لگے گا، 10 سے 15 منٹ کا وقفہ لگے گا، لیکن ان کا کیونکہ انہوں خود پکڑے جائیں گے نا، ان کا خود منہ کالا ہوگا نا، ان کی جو حقیقت سامنے آ جائے گی نا لوگوں کے، کیونکہ وہ تو کھلے الفاظوں میں بول دے گی، بول کے بولی اس نے کہ کس نے کروایا، کس کے کہنے پہ کہہ دی اس نے، یہ ساری چیزیں منظر عام پہ آ جائیں گے، اس لیے اس کو بچانا، اس کو سیف کرنا ان کی بہتری ہے، وہ نہیں تو انہوں ذلیل بھی ہوں گے، رسوا بھی ہوں گے، اور ساری دنیا جان جائے گی اور سمجھ جائے گی۔ ویسے ساری دنیا کو پتہ ہے، ساری دنیا کو علم ہے یہ چیز کا، بغیر ان کے کہنے کے یا بغیر کرتوت کے ان کے یہ کام، اس کی کوئی اوقات نہیں ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہے، وہ ہے کیا چیز،
حق کے نہیں دھونے والی کا ہو، ناچنے والی کا ہو، کیبری ڈانسر کا، اس کا ہے کیا؟ اس کا پہلی چیز تو اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. لیکن وہ چندی چورنی یہ لوگوں کے کہنے سے، ان کے بڑھاوے سے کری، اس لیے اب وہ بول دے گی، منہ کھول دے گی بول کے اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ. لیکن کب تک بچاؤ گے؟ کب تک بچاؤ گے؟ تو بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے رب کو مناتے رہیے، گڑ گڑا کے دعائیں کرتے رہیے. ہر چیز میں تمہاری کامیابی یقینی ہے. اگرچہ وہ تم سے راضی ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت تم کو نہیں جھکا سکتی. جو تم چاہو گے وہی ہوگا. جو یہ لوگ چاہتے وہ کبھی نہیں ہوتا، یہ بات یاد رکھو. لیکن اللہ کو راضی کر لو، اللہ کو راضی کر لو، نمازوں کی پابندی کرو. یا اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.